وب زهر بتول وب من ولدتها وب سبته وشبله وماني زكين وب السجاد وب الباكر وصادق حقا وب موسى ورزان بتكين بنكين وب زلس قريب الحجة القائم بالحق بلند صلوات الذي يضرب بسيف بحكم نزلي بتقبل بقبول حسن رب دعاء ما بمحمد بمحمد بعلي بعلي بالكنار حيدري زندو سلامت رہو آباد و شاد رہو نعرے تکبیر سارے بولو کائنات دے خالق دا نام بہت بلند ہے جس مالک تے خالق دا ساڈے تے گھاٹے احسان نہیں کہ سانو علی جیسا امام عطا کیتا ہے کائنات دے خالق دا نام بہت بلند ہے بلند نام چاہو نعرے تکبیر اللہ اکبر نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام جس صدا مالک علی حد کھڑا کر کے نعرہ ہے حیدری یا علی مشکلم بکشا علی حسینیت ہر زبان بولو حسینیت یزیدیت یزیدیت آل محمد دشمنا تلانت بے شمار دعاں جہاں دی سین دے منکراں تلانت بے شمار دعا ہے کریم اللہ تو اس مقدس جگہ تے ٹرایا نہایت واجب الاحترام عزت ماں برادر معظم جناب پیر سید دلاور شاہ صاحب دا پرخلوص ہے تمام لنگر نیاز خرچ خراجات کریم خالق اپنی بارگاہ دے وچ قبول تے منظور فرما چھارے امین اکھنا تواڈے واسطے دعا کر کے جا رہے ہیں دعا ہے کریم اللہ جڑے بیمار نے ذکر دے صدقہ صحت کلی عطا فرما جڑیاں جھولیاں بے اولاد نے ذکر دے صدقہ کریم خالق سونے ماتمی عطا فرما جتنے بھی مومن بزرگ نوجوان چھوٹے بھائی پردیش ماما بہنا بیٹیاں مرشدادیاں نے ایک مقصد لے کے پاک ذکر اسٹور آئی ہیں پاک سیدہ دا کریم لال تمام نے ایک مقاصد پورے فرماوے مالک اللہ ساڈے ملک پاکستان دی محافظت فرما واجب سمجھ کے چھوٹے بڑے سید سردار سارے آمین آکھ لینا لکھاں دعاواں دی کا دعا حجت اللہ امر اللہ بقیت اللہ شہنشاہ معظم بقیت اللہ العظم ولی الاسر بادشاہ دا میرا کریم خالق ہن ظہور فرما جتنی تڑپ ہے تواڈے دلاں اندر بارہویں سرکار دے دیدار دی اتنی بلند صلوات تلاوت فرما کافی مجمع ہے کوشش کرو سارے اگلے پچھلے مل کے اونچی صلوات تلاوت فرما نا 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 دل مطمئن نہیں ہویا اطمینان قلب حاصل نہیں ہویا کوشش کرو باجماعت صلوات تلاوت فرما اجازت ہے سجدہ ولایت پیش کراں مہربانی سر مہربانی نوکری دا آغاز چار مصرے جناب دی نفیس سماعتن دے حوالے کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر فیصلہ کریں گے کتنا پڑھنا چاہید ہے اور کیا پڑھنا چاہید ہے نہ ہو شعور تو پھر تیرگی کے مت والے ترے مصرے ہو سکتے جناب دی سر تو گزر جان چوتھا مصرے سمجھے چاہے تو پھر دعا کر دینا نہ ہو شعور تو پھر تیرگی کے مت والے سحر کی دودھیا کرنوں کو ماند کہتے ہیں اور علی کو ترچھی نگاہ سے دیکھنے والے علی کے پاؤں کے ناخن کو چاند کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مہربانی سید ہاتھ اونچا ہے دری آئے ہائے علی کو ترچھی نگاہ سے دیکھنے والے علی کے پاؤں کے ناخن کو چاند کہتے ہیں ایڈا سونا سنے لو درا لے تو پھر میں راجے پورا لے کلوسی نہ کرا میں ایک گل کر دے ماں کہ علی بغیر کسی پہ کرم نہیں ہوتا علی بغیر کسی پہ کرم نہیں ہوتا کرم نہ ہو تو کوئی محترم نہیں ہوتا خدا جانے تیری نماز کیسے ہوتی ہے علی بغیر تو کعبہ حرم نہیں ہوتا شاباش شیعہ بندہ حد چاہے سنی نہ بولے ساڈا مہمان ہے حیدری پاڑی کیا بات ہے سر بڑی محبت دی کیا بات ہے جناب دی سنن دی کیا بات ہے امام حسین بڑی نسلان تیرا بات ہے محبت ہے بے شک دار سب کے بزرگوں میں کربلا کا غدار بن کے آیا ہے ملک کا نام اور مشہور معروف والے پاکستان
کتھے لاہور تے کتھے تاری زیاد کرنا آیا ہے بسم اللہ حیدری باو جی چار مصر میں پڑھ دے میں تسی ایڈا سونا نعرہ لایا تے کہ اثر دعاؤں کو حق ولی سے ملتا ہے اثر دعاؤں کو حق ولی سے ملتا ہے اثر دعاؤں کو حق ولی سے ملتا ہے وقار لفظوں کو حرف جلی سے ملتا ہے وہ شرک کہہ تو رہا ہے اسے معلوم نہیں اگر خدا سے بھی مانگو تو علی سے ملتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تھوڑی کیا بات ہے حیدری مہربانی جی علی سبحان اللہ امام حسین آباد رکھے کسی جی تھوڑی زندگی اندر آئے وہ شرک کہہ تو رہا ہے اسے معلوم نہیں اگر خدا سے بھی مانگو تو علی سے ملتا ہے تیڑا سونا تسی سماعت فرما رہے ہو میرے دل چاہ رہے ہیں تو ان دو ترے سونے جے قصیدے سونا اجازت ہے نا جی سرکار مہربانی سر مہربانی جی امام حسین تو انہوں سلامت رکھنے جی بندہ ٹردہ میرے بادشاہ علی دے کول آیا اس کہ علی بادشاہ میں قربان جاواں اس رحمان ذات توں اس کریم خالق توں جے سورج دے وچ اتنی تپش پیدا کی تھی اتنی حدت اور اتنی گرمی پیدا کی تھی میرے مالک فرمایا بے شک میرا خالق اللہ کل شین قدیر وحدہ لا شریک ہے بندہ چلا گیا رات ہوئی بندہ پھر آ گیا اس کہ علی بادشاہ میں قربان جاواں اس خالق توں جے چند دے وچ اتنی روشنی پیدا کی تھی اتنا نور پیدا کیتا بندے گل کیتی تے میرے مالک فرمایا اگر تو آنکھیں تے میں تیری اکھاں کو ایک پردہ نہ ہٹاواں شاہ کہ علی بادشاہ کیسا پردہ ہر گل ہر بندے واسطے نہیں ہوندی ایویں ہر بندہ ہر گل واسطے بھی نہیں ہوندا اتنے بھرے پنڈال وچ 12 14 بندے سمجھ کے بولن اگلی مجلس سے جاندے تئی بادل عالم صاحب میں تہاڈے مجمع تے راضی کھلوتا ہوں میرے مالک فرمایا تیری اکھاں کو پردہ نہ ہٹاواں او شاہ کہ علی بادشاہ کیسا پردہ میرے مالک فرما رہے نے شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی جس نے دی ہے شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی کس نے دی ہے شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی جس نے دی ہے شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی جس نے دی ہے شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی جس نے دی ہے شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی جس نے دی ہے شمس کو یہ تپش سارے مل کے بولنا اچھا ہے دری شمس کو یہ تپش چاند کو چاندنی جس نے دی ہے تم خدا کا گمان سبحان اللہ سبحان اللہ دو ہاتھ اچھے کرو حیدری اللہ زندگی دے آپ کو آپ سلامت رہیں یہ ہاتھ کسی سے محتاج نہ ہوں ان کی آواز کھول دو ان کی آواز کھول امام حسین تو سلامت رکھے مہربانی بھیا بہت شکریہ سر تم خدا کا گما کر رہے ہو مگر وہ علی ہے تم خدا کا گما کر رہے ہو مگر وہ علی ہے لائے والا لالا پورے پنڈال کیمرہ پھر اور اس بندے دے چہرے تے فوکس کر لے جیندہ چلا بلدے مرشد علی دی نہ لیندے صدقے بیچ پھر ہاتھ چاہ کے علی نو سلام نے کر رہا آج نے مات کمرہ کرو فتوا آ گیا زنجیر زنی نہ کرو فتوا آ گیا کمہ زنی نہ کرو فتوا آ گیا تو شہد علی ام ولی اللہ نہ پڑو کیوں جی فتوا آ گیا میرے مرشد علی اور سلے منبر کوفہ تے بہ کے آج دے لوگوں نے پاس مخاطب ہو کے فرما رہے نے کھا کے جسے بھونکتے ہو یہاں وہی رزق میری زمینوں میں ہے ہچا کے ہچا کے حیدر سبحان اللہ سبحان اللہ مہربانی تسی کمال ہو ہاتھ شکری ہاتھ محتاج نہیں لگے سدا حیدری بے شمار
نسلہ نہیں خیر ہوئے تسی جیندے رہو لو چلو میرے مالک فرمارے میں کھا کے جسے بھوکتے ہو یہاں وہی ریس میری زمینوں میں ہے کھا کے جسے بھوکتے ہو یہاں وہی ریس میری زمینوں میں ہے نمازوں میں تم میرے مقروض ہو گوا کالا دھبا جبینوں پہ میں اگر چھپ گیا ڈھونڈو گے پھر کہاں وہ ولی ہے سبحان اللہ بسم اللہ بابا آباد رہو مالک کو سلامت رکھے مہربانی جی مہربانی جی پھر پڑھ دیں آباد رہو پھر پڑھ دیں میرے مالک فرما رہے نے کھا کے جسے بھوکتے ہو یہاں وہی ریس میری زمینوں میں ہے نمازوں میں تم میرے مقروض ہو گوا کالا دھبا جبینوں پہ میں اگر چھپ گیا ڈھونڈو گے پھر کہاں وہ سبحان اللہ راضی ہیں راجہ پورا لیا راضی کھلوتا ہوں تمہارے عالمین دی ملکہ تمہارے تے راضی ہوگا کمال ہو گئی بہت شکریہ سر بہت مہربانی شیر سنان لگا میں زیادہ قصیدہ تلاوت بھی نہیں کیتا میں میرے حسین علیہ السلام تو مہربانی سید بسم اللہ کراں مالک کو آباد رکھے بہت کم پڑھے مگر تواڈی محبت نے ویکھ کے دل چار ایک شعر مزید میں ہدیہ کر دیواں آن سال تک واوا کر دے رہو تواڈی داد دعا تھوڑی ہے نوکر دے مصر دا وزن زیادہ ہے میرے مالک فرما رہے میں اگر چھپ گیا ڈھونڈو گے پھر کہاں وہ ولی ہے جڑے نے مالک گل کی تھی تے ٹھڈی ٹھڈی ہوا جو چلی نا بندہ دے میں قربان جام اس خالق تو جڑا اتنی ٹھڈی ہوا چلا رہے اور جڑا دن چ رات نو کر دے رات چ دن نو کر دے بندے گل کی تھی مرشد علی صدر اللہ تے ید اللہ رکھ کے لسان اللہ والی زبان نال بول کے لوگوں دے پاس مخاطب کے فرما رہے نے ہوائے فضا جو دن رات ہے میری جوتی کی پہلی خیرات ہے سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آباد رہو آپ جی تسی سلامت رہو بسم اللہ کرا نوکری نوکری میری آباد رہو مرشد لوچ لینا یہ مصرے نہیں دو مصرے نہیں میں پڑھنے لگا میں اپنی زندگی تھوڑے سامنے تھوڑے پیرے چ رکھنے لگا ہاں اتنی کمال دیا سترہ نے زندگی منگو دے دے ماں مصرے نہ دے ماں لوچ رہو میرے مالک فرما رہے میں ہمارے پیجائے جو دن رات ہے میری جوت کی پہلی گیرات ہے ہمارے پیجائے جو دن رات ہے میری جوت کی پہلی گیرات ہے ہمارے در سننا بھائی جو دن رات ہے میری جوت کی پہلی گیرات ہے وہ جس کی ردا میں خدا چھپ گیا زہرا کے گھر میری بارات ہے میں خدا نہ لگوں اس لیے زہرا دلہن بنی ہے مہربانی ہاتھ اونچا ہاتھ اونچا حیدری یا علی یا علی مہربانی مہربانی سرکار مہربانی تواڈیاں زندگی تواڈیاں زندگی تواڈیاں زندگی بسم اللہ بابا سادات دی نگری ہے میں فقیر سید ہاتھ مدی کنا علی کو نہ چھڑائے کیا بات میرا علی کو چھوڑ دیتا اور رہ گیا تاری سعید چشتی اہل سنت جماعت دے بن
بندے اگے علی سے میں مل کر نبی سے ملا محمد سے مل کر خدا سے ملا اے اہل سنت والے من گن تو سچندا ودی بینی لان خلافت حیدر دے تھی کامل دین نبی او بغیر ولایت حیدر دے او ملا کوئی عمل صحیح کہن کیوں نہ نہ چاہوں تشدد وچ دس حیدر حق دا ولی کہن او بندے دا پوترا او نماز مکمل نہیں ہوندی کہ نماز گندی سبحان اللہ جیدر وحدت حیدری میرے مرشد علی فرما رہے ہیں بھئی کمال ہو گئی خدا دی قسم ہے اللہ پاک تو زندگی دے گئے امام حسین تو سلامت رکھن جی اے حد کسے دے محتاج نہ مولا توڑے پتر دی زندگی دراز فرماوے ذکر دے صدقہ مزاج مولا تے نہ گوار نہ گزرے تے دو ترے قصیدے ہور تلاوت کیتے جان ہاں کیونکہ سال دی محنت میرے بھرا دی یا علی علیہ الصلوۃ والسلام اچھا جی بسم اللہ سرکار چلو ایک قصیدہ بالکل نوا ہے بھی میرا دل چاہ رہا ہے میں تلاوت کر دوں میں کہہ رہا قرآن کا وجود ہے سارا علی علی قرآن کا وجود بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا علی یا علی آباد رہو خود کو خدا نے بھی ہے پکارا صرف نہ جی علی علی زہرا دعا عباس کی کرتی ہے سوچ کر او زہرا دعا عباس کی کرتی ہے سوچ کر میرے بھی گھر میں ہوگا دوبارہ علی علی میرے بھی گھر میں ہوگا کیا بات ہے کیا بات ہے سارے حیدری علی علی میرے بھی گھر میں ہوگا دوبارہ علی علی میرے بھی لا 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 ہن ایتھے کھلو تے میں شیر سناواں لوڈرا لے شیر سناواں آخری حلالے تے سچا بنا نیشم نے اپنی موت خریدی ہے
شمن اپنی موت خریدی ہے اس طرح کٹ کر بھی ہے زبان پہ نارا سبحان اللہ مہربانی مرشد مہربانی سر ہاتھ اٹھا کے حیدری ایک شیر اور پڑھ دے ماں نعرہ لائے تو ایک شیر پڑھ دے ماں لالا پڑھ دے ماں شیر بارا نہیں بارا نہیں بارا نہیں ذرا کھلو کے میرا شیر سن نیاز حسین میں ڈل کریا کھڑیا محشر میں تجھ کو جا محشر میں تجھ کو جا کے قبر ہوگی مولوی ساری عبادتوں سے ہے بھارا علی مہربانی ہاتھ اٹھا لال کلندر مہربانی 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 سر مہربانی سبحان اللہ تو اڈی کا بات ہے مرسی تو اڈی کا بات ہے سبحان اللہ حیدری مہنے دی پرسلک سیر کا بارت مولا مکسرہ کیا کرے سے پھر پڑھ دینے شیر پڑھ دینے اگلا پڑھ دینے شیر یہ پڑھ دینے محشر میں تجھ کو جا سبحان اللہ میں بھی ایک شیر تلاوت کر دے ماں لطف لینا سر سے میں گل کر یا کھڑے ہاں بیکار ہو نہ جان نماز پڑی ہوئی بیکار ہو نہ جان نماز پڑی ہوئی سجدے میں جا کے کر لو خدا را سبحان اللہ سبحان اللہ آپ چاہ کے حیدری پڑھ دے ماں شیر کو ایک شیر پڑھ دے ماں ہور سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن علی نہ ویلی قرآن حق علی نہ ویلی حق نہ ویلی حق کو مننا رہا ہے قرآن کو مننا رہا ہے پیچھے جائیں بیٹھے اتراتیے میں پڑھ دیا کچھ بلندی آوانا نہ رہے سارے بولو حیدری سلامت رہو آباد رہو مالک بزرگ ادا سایہ سلامت رکھے شیر پڑھیے سر شیر پڑھیے تواڈی محبت جو ہن تک میں پڑھی جا رہا پڑھ دی شیر آخری حلال تین ساتھیوں میں چیلنج کر کے گل کریا کھڑیا مرنے کے بعد کب مرنے کے بعد کب رب کرتے محنتیں زندہ جینے ہوا نہ گوارا علی سبحان اللہ زندہ جینے ہوا نہ گوارا علی دیکھو دو قصیدے میں پڑھ دیتے نے تو دو میں اردو زبان دے پڑھ دیتے ایک تواڑی زبان اچھ پڑھا میں قصیدہ بولو تواڑی زبان اچھ اپنی زبان تو ویسے بڑی چنگی لگ دی مٹھی لگ دی
میں پڑھ دوں گا، میں پڑھ دے سا، پہلے آپ پڑھ لے بھی پڑھی قصیدہ نا سر، چلو او جڑا میرا بھتریا آدھا پیا قصیدہ کس شفقت چاچو وہ پڑھنا ہے، وہ بھی میں پڑھ کے ویسے ہوں، پہلے ایک تھوڑی زبان اس میرے دل چارے قصیدہ پڑھا پچھلے سبان پڑھیے جی، میں آخر تینوں اس دی گواہی گوارا نہیں جس علی پہ خدا دا گزارا زبان تے حیدر دا نارا نہیں، اچھا کے سارے حاضری کیا بات ہے، بسم اللہ بابا بسم اللہ، سارے بولو تاری کیا بات ہے بھائی جان، بسم اللہ بابا مالک کو آباد رکھے، این قرآن پڑھ کے کون سمجھیا میں کیا پڑھیا، کون سمجھیا میں کیا پڑھیا، ہاں تو چاہے بری، ہائے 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 اللہ اکبر، مہربانی مرشد بہت مہربانی، لفظ سننے دے حسین، سرچ میں گل کریا کھڑے ہاں، آپ اللہ نکالا خطبہ پڑھے لہ کے عرشاں تو زہرا ستارہ کوے علی ورگا کسے دا ستارہ نہیں، سارے بولو حیدری بسم اللہ بابا، دشمن علی کی سلا سنا وا، دشمن علی کی سلا پڑھ کے جا رہے ہیں، سچ میں گل کری آخر نال اللہ دے چہرے لڑدا ہے کیوں، جے نمازی کعبہ
تو سردائے کیوں کر کے منہ کالا جتیاں تینو پینیاں جے قبر وچ علی دا سہارا نہیں بسم اللہ ہجا ہجا حیدر نرمن یا علی اچھا کو جنو علی چنگ لگتا ہے دری نہیت نہیت واجب الاحترام عزت ماب عالی مرتبت برادر زی وقار جناب قبلہ و قابہ سرمائے ملت جعفریہ علامہ حافظ مرتضی مہدی شاہ حجم ٹھیک ہوں سے ٹھیک ہے مزاج مولا مولا سلام سبحان اللہ سبحان اللہ ہر ایک مومن کے لب پہ آتی ہے ہر دم صدا کہو یا علی مدد دور ہوتی ہے سن کے قضا کہو یا علی مدد لالا کے علی کی شکل میں تاریخ گواہ تو دشمن علی نے سر کو جھکا کے کہا یا علی مدد بھائی آگے نہیں زیادہ لمبا نہ ہو جاواں ٹھیک ہے تو ایک قصیدہ بس ایک شعر پڑھ دیں تو بھتری دا حکم وقت کدی پورا کر دیں اچھا جی پڑھ دینا چلو میں پڑھ دینا چلو حسین بن زہرا اتر آئے ہیں نماز ولا کے لیے یہ جڑا قصیدہ میں شروع کر دیتا ہے نا نصر کی تو بغیر اس قصیدے تھے دو گولڈ میڈل لاہور عالیہ آزادی تھوڑے سنوکر نو عطا کیتے تو تواڈے کول گولڈ میڈل نہیں تسا آکھیا تے میں دعا لینے واسطے شروع کر دیتا بسم اللہ کراں حسین بن زہرا اتر آئے ہیں نماز ولا کے لیے حسین بن زہرا اتر آئے ہیں نماز ولا کے لیے حسین بن زہرا اتر آئے ہیں نماز ولا کے لیے حسین بن زہرا اتر آئے ہیں نماز ولا کے لیے حسین بن زہرا اتر آئے ہیں نماز ولا کے لیے اسی سے مکمل ہوئے پنج تن حدیث کسا کے لیے سلام ہے جا ہاتھ اچھا ہو گیا جا ہاتھ اچھا ہے کسی کا محتاج نہ ہوئے لفظ سننا میرے لفظ سماج فرمانا کربلا دا میدان میدان کربلا وچ لدرا لیا شمر کمینا ویکیا دا حسین اس نو لکھ فوج دے وچ کچھ بندے ایسے بھی آئے نے جڑے کعبے دا طواف کر کے آئے کعبے دے طواف دا نام ہے سلطان کائنات علی اکبر دا پاک بابا اس لائن دے پاس مخاطب کے فرما رہے نے یہ بندے الہ کا گھر گھومتے میرے حضور جناب نبی چومتے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ہاتھ اچھا ہے دری لفظاں دے نال نال سفر کرنا ہے لفظاں دے نال نال سفر کرنا میرے مالک فرما رہے نے یہ بندے الہی کا گھر گھومتے ہیں میرے دل جناب کو نبی چومتے ہیں یہ بندے الہی کا گھر گھومتے ہیں میرے دل جناب کو نبی چومتے ہیں یہ کعبہ بھی احرام ہے باندھتا فقط کربلا کے لیے سلام ہے سلام ہے تہاڈی محبت نو مالک کو آباد رکھے کیا کہنے لفظ سننا جی میں ایک شعر چھوڑی جا رہا ہوں تیسرا شعر سنا لگا اور وہ بھی تسی آکھے تے میں پڑھن لگا پتہ نہیں کتنی کباوا تو کتنی کدار دے اس لوکر نو سترہ دا حق ادا ہوئے جڑے ویلے میرے مالک کی گل کی تھی شمر کمینہ گھبرا کے دا حسین ایڈا وڈا دعویٰ کی تھی کوئی دلیل پیش کرو ایڈا وڈا دعویٰ کوئی دلیل پیش کرو سر چونے دا حسین
دلیل دا نام آیا جلال آگے میرے مالک دے چہرے تے تلوار نیا مچ کر کے اس کتے دے سینے تے رکھ کے نو لگ فوج دی اک چپا کے فرما رہے نے اگر میری نسبت جلی سے نہ ہوتی تو زہرا کی شادی علی سے نہ ہوتی کیا بات ہے لحد جگر پھر پڑھ دینے پھر پڑھ دینے امام حسین تو آباد رکھے میرے مالک تو بڑے رنگ لاوین میرے مرشد فرما رہے نے اگر میری نسبت جلی سے نہ ہوتی تو زہرا کی شادی علی سے نہ ہوتی اگر میری نسبت جلی سے نہ ہوتی تو زہرا کی شادی علی سے نہ ہوتی میں نور الہی سے بیٹا بنا حجاب خدا کے لیے آئے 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 میں نور الہی سے بیٹا بنا حجاب خدا کے لیے امام حسین دونہ آباد رکھے ایک قصیدہ چکے لفظ آگے لقب آگے میری مرشد زادی دا تو میرے دل چاہ رہے ایک شعر میں پڑھ دیواں پاک محمد دی پاک بیٹی دی عزت چونکہ جڑے میرے اندر والے دل ہی تو میں تواڈے حکم دی تعمیل کر دی تھی ایک شعر میں پڑھنا ہے تو پھر میں سلام کر جانا پھر انشاءاللہ ساتھ چلتے رہے زندگی وفا کی تھی سید تو پھر انشاءاللہ تواڈی زیارت بھی حسین تواڈا سلام بھی ہوسی پہلے پہلے مصرے تے نہیں گا رہے پہلے مصرے تے ہی سارا قصیدہ ہے جس بندے نو شفقت رضا دا پہلا مصرا سمجھ چایا حافظ صاحب وہ یقینا ہر لفظ نال دعا کر سی تواڈے سمیر دے حق وچ میں کریا ہاں کلمہ کوئی بھی نہ پڑھدا جے نہ ہوندا گھر زہرا دا کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے راجہ پور صدا تعالی دی حق چاہے دری سبحان اللہ سبحان اللہ راضی کھلوتا بھائی راضی کھلوتا تواڈے تے جلالی اللہ شہنشاہ تواڈے تے رحم فرماوے آباد رگل کڑیا کھڑیا کلمہ کوئی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ کرا امام حسین کو نام آباد کیا محبت ہے کیا روحانیت ہے سید کمال ہے کمال روحانیت میرا دل چاہ رہے میں ایک شعر ضرور پڑھنے اور صرف ایک مصر واسطے میں سارا قصیدہ شروع کیتا ہے ایک مصر واسطے میں تقریباً کوئی اٹھ لینا پڑتا پیا لین ایک پڑھنی مگر اون دے واسطے میں تمہیدن اٹھ لینا پڑھنیا پونیا پیا نا آخری بھائی تین سرچ میں گل کری آخر پنج ویلے ہوئے جدوں رب دی اذان لب دے نمازی پھر اہلی دا مکان تھوڑی زندگی گزر گئی امام حسین کی مجلس سن دیا میری آخری سطر تے نگاہ رہے میں محمد دی دی عزت دی میں سطر پڑھ کے جا رہا ہوں لطف لینے گل کری آخر ہاں پنج ویلے ہو جے تو رب دی اذان رب دے نماز پھر علی دا مکان پنج ویلے ہو جے تو رب دی اذان رب دے نماز پھر علی دا مکان گزارن حج وچ راتا
حجمدے حجرِ اسبا سرور چمدائے در زہرا دا ہائے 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 سبحان اللہ سبحان اللہ زندگی انہیں آباد رہو کیا باتیں توڑے سنن دی زندگی انہیں حاجی چمدے ਆਈ ਆਲੀ ਦੁੱਖ ਕਬਰ ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੁਲਣਾ ਜਿਹੜਾ ਤਖਤ ਬੈਠੇ ਉਸ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਅਜੇ ਦੀ ਹਾਇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਅਜੀ ਆਲੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਉੱਚਾ ਬੋਲੇ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਡਰ ਗਈਆਂ ਹਾਏ ਹਾਏ ادی آلی میرا حسین روتا رہے بھلا ہوئی بھلا ہوئی بھلا ہوئی میں صدقے ہو جاواں تیرا کوئی پتھر دا دل تے نہیں نہ ہو تے سید سردار بیٹھے جتنے آ بیٹھے جتنے مکانی ہو سیدہ تے واجب نہیں ہو جاوے سر تے ہاتھ مار کے مکان دیونا کیونکہ محمد دی دا دکھ شروع کر دیتا ہے اور وہ بھی تہاڈی محبت اس کر دیتا ہے اج تے سونا پیا دستا ہے حسنین دا نانا اج تے انہاں سونا روضا بنایا ہوئے ہے حسنین دے نانے دا مگر کدی سوچی آئی اللہ دے نبی دی مرضی کیڑی ہے تاں پہ پڑدا پیا اج وی روندا ہے قبر دے وچ او جیڑا رب دا پاک رسول ہے سید رو رو کے پیا دے میں اپنا روزہ کی کرنا ہے میری پتھرا ہیٹھ ہیٹھ بطولے ਹਲਾਵੀ ਜਿਹੜੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਪੈ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸਰ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੈਦ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਰੋਲਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਪਥਰਾ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੋਂ ਬਪੜਦਾ ਹਾਜੀ ਚੁੰਮਦੇ سلام نہیں کریں دے علی تیرا کیا دن زہرا تو اس واسطے رونی ہے گل اگ لگ گئی او باب زہرا ہن میں سلام کرے نا مینوں لوگ سلام دا جواب نہیں دے دے صدقے صدقے بھلا ہوئی کر تیاری زندگی دا پتہ کوئی نہیں نوکر بابا حاجی چم دے جڑے ویلے اگ لے کے دروازے تے آئے نا جن زہرا دروازہ کھول بارو فوج اگ لے کے آئی اندر محمد جی کھلوتی بی بی رادا کی تے میں دروازے دا در بند کرا او لو ڈرایا وا تو ہویا کیا آیا ہاتھ نکلیا در بند کرن کی تے او جس دم حسنین دی ماں دا او ایک شمر مزاج نے مار کے کوڑا ہاتھ توڑ دیتا ہاتھ ماریا حسین
حوصلہ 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 بابا حوصلہ حوصلے نال حوصلے نال او ایک شمر مزاج لے مار کے کھوڑا ہاتھ توڑ دیتا ہی میں سب کے بسم اللہ بابا حوصلے نال حوصلے نال بابا سید زندگیوں نے او ایک شمر مزاج لے مار کے کھوڑا ہاتھ توڑ دیتا ہی قبول کرنے بابا نوکرم دوڑا نوکرم بابا لکھو راکھا ہاتھ نکلیا در بند کران کی دے او جیش دا محشن ندی مادا او ایک شمر ملا جل مار کے کوڑا ہاتھ تروڑ دیتا بسم اللہ بابا بسم اللہ نوکرم بابا ایک شمر ملا جل مار کے کوڑا ہاتھ تروڑ دیتا ہاتھ نہ پلاؤ ہاتھ نہ پلاؤ حوصلے نہ بابا حوصلے نہ بس نہ سنا در بند کران کی تے او جیس دام حسنین دی مادا او ایک شمر ملا جلے مار کے کوڑا ہاتھ توڑ دیتا ہی اور سر تے ہاتھ مار یاد ہرا ہر سیدہ نوکر بابا او ایک شمر ملا جلے مار کے کوڑا ہاتھ تروڑ دیتا پڑھ دینا اینا برداشت نہیں کرنا میں پڑھنے اینا سننا کوئی نہیں پڑھ دے ماں آدھے ہوتے جتنے سید بیٹھو ہاتھ جاؤ اجازت دیو پڑھ دے ماں جسی سار سے ہاتھ رکھو میں تنے غربت بھرا بہن سنے نا محمد دھیو بالے قدم چاہ کے پیو جی قبر تے آئیے پیو جی قبر تے کھلو نہیں سکی پیو جی قبر تے جان پئی پیو جی قبر چوم کے آدھے بابا تیرے تو باچ میرے پیکے مک گئے میں صدقے بسم اللہ بابا بسم اللہ بابا میں پڑھ دینا ہے نہ سننا کوئی نہیں پڑھ دے ماں رسول دی قبر حل کی آواز دہرا اج میں محمد نو دنیا تو دنیا چوکھے دن تے نہیں تو ہنی تھک پئی ہے آواز جلدی دا سارو دی کیوں ہے محمد دی ماتم کیتا ہے پیو دی قبر چمکے پیا دیے میرے گھر نو اینا اگ اج لئی فیزا میرے بچڑے دی قبر بڑائی اور سر تے ہاتھ مار یا حسین یا سیدہ آئے غریبی حسن روندا ہے میرا ہے حسین دا زخمی چہرا ہے حسن روندا ہے میرا ہے حسین دا زخمی چہرا ہے ایک ناکال تیرے مارے اکوڑا خون نہیں رکتا آئے ویکھ لے بابا بہت زخمی سر زہرا دا ہائے ہائے میں نہ بس کروں نہ سنو جی اچھا ہائے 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 حدیث
روایت نہیں پڑھیا حدیث پڑھیا نبی دے سردار محمد فرمایا مسلمانو اگر وہ اللہ تو دھی دے وے تے تو دھی دا نام فاطمہ رکھیں تے سید رو رو کے پیا دے وا تے ساری زندگی اس دھی نو جھڑک نہ دیوی سید دے ساری زندگی دھی نو مارے نہیں ہائے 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 بلاوی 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 بابا میں بسم اللہ دراں سیدہ دا مر نہیں مسلمان میری فاطمہ نو مرے در میں صدقے ہو جاواں بلاوی میں لکھ وار آکھاں اللہ کوئی وکھرا رشتہ بنایا پیو تے دھی دا اچھا آکھیں تے پھر سن لو اچھا لکھ وار آکھاں بابا سیدہ دا اگر دھی دا نام فاطمہ رکھیں ساری زندگی اس دھی نو جھڑک نہ دیوے کدی وی دھی نو مارے نہیں کوئی وکھرا رشتہ ہے پیو تے دھی دا وکھرا رشتہ ہے ممبر دی قسم ہے اللہ نہ کرے کسے دھی دا پیو مر جاوے لودرا لیا تے پیو بھاوے غریب ہی کیوں نہ ہوئے پیو بھاوے مزدوری کیوں نہ ہوئے پیو بھاوے دہاڑی داری کیوں نہ ہوئے میں اکھ نال ویکھے جڑے ویلے پیو دا میت گھر آندا ہے تے ہر دھی دا پیو دی میت وکھرا وکھرا وہن آندا ہے کوئی دھی آدی ودی ہوندی آیا میرا بادشاہ بابا کوئی آدی ودی ہوندی آیا میرا نواب بابا کوئی آدی ودی ہوندی آیا میرا سلطان بابا کر تیاری کر تیاری مجلس دا رنگ کوئی ہو رہی تیری محبت وچ میں پڑھدا پیاں زہرا سین تن من خیرا دے کٹور سین من ممبر دی جدی قسم ہے مشاہدے دی گل کر رہا میں اکھاں نال ویکھے کوئی ایسا گھر نہیں سیدادا جڑا موت خالی ہوئے باجی میں اکھاں نال ویکھے اللہ نہ کرے کسے دھی دا پیو سردیاں دے موسم وچ مر جاوے تے میں اکھاں نال ویکھے دھیاں اندر جاندیاں نے گرم بستر لے کے آندیاں نے پیو دی میت تے گرم بستر کرا کے اجر بابا اجڑی دھی دے اوندے تینوں سردی نہ لگے او راجہ پورا لیا حالاک میت نہ سردی لگ دی ہے نہ گرمی لگ دی ہے اللہ نہ کر دھی دا پیو گرمیاں وچ مر جاوے تے میں اکھاں نال ویکھے دیاں پکھی لے کے ساری رات پیو دی سراندیوں بیٹھیاں رہندیاں پکھی جھل کے آدن بابا اجڑی دھی دے آندے تینوں گرمی نہ لگے اگلا مرلا کیڑا ہوندا ہے جڑے ویلے پتر پیو دا میت چاک قبرستان لے جاندے نے دفن کر کے واپس ولدے نے بہنا دروازے تے کھلوتیاں رہندیاں نے بیراواں دے دے کے پہلا سوال کر کے آدن جلدی دساؤ ساڈے بابے تے جنازے تے کتنے لوگ آئے نے تیرے ماتم دی قسم ہے علی رسول دفنا کے واپس ولے نے زہرا حسین دروازے تے کھڑی آئی پہلا سوال کر کے آدی یا علی میرے بابے تے جنازے تے کتنے لوگ آئے علی ماتم کر کے آدھے اجڑ گئی ہیں ٹوٹل سات بندے ہد کے سر تے ہاتھ مار زندگی دا پتہ کوئی نہیں یا حسین سیدا دے اجڑ گئی ہیں ٹوٹل سات بندے خدا دی قسم گلاں بابا اوکھیاں نے میں پڑھ دینے نہ برداشت نہیں کرنا میں پڑھ دینے نہ سننا کوئی نہیں محمد دی قبر ہلی آواز ہے سیدہ روندی کیوں ہے کوئی دکھ سنا چونکہ دھیاں دکھ ماں پیو نو دسدیاں نے بی بی دکھ سنائے جے دی وجہ تو مدینہ محمد ہلے بی بی رو رو کے پیا دیے دربار تیرے چ میں نو روایا تیرے باج اینا میرا گھر جلایا دربار تیرے شرط ماتم دا پرسا آیا تیرے باج اینا میرا گھر جلایا ہو زخمی ہے تنی میں گزا دیا نا ہائے میرا پاسے دے آیا صدقے صدقے رسول دی قبر علی آواز ہے سیدہ تیرے آون تو پہلے حسن تے حسین آئے ہیں میں دے دے کیا دنا نا کافی دن ہو گئے نا ساڈی ماں سن اپنا چہرہ نہیں دکھایا آواز ہے زہرا وجہ کیڑی ہے بی بی رومیے تے بی بی رو رو کے پیا دیے پترا تو تائیوں میں چہرہ داغ تماچے دے کے دگ